چونکہ سوچھ بھارت ابھیان کو کامیاب بنانے میں انفارمیشن، ایجوکیشن اینڈ کمیونیکیشن کا بھی خاصا اہم کردار رہا ہے۔ اس ضمن میں ایس ایم سی کے کمشنر نے دور درشن کیندر سری نگر کی بھی تعریف کی، جس نے لوگوں کو آگاہ کرنے میں اہم کردار نبھایا ہے۔ دور درشن کا جو سوچھ بھارت سیل تھی ہمارے ساتھ، وہ جب سے ہم نے شروع کیا ہے پچھلے ایک سال سے، وہ کمپلیٹ ہمارے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ اس کو ہر ایک ایونٹ کو وہ کور کر رہی ہے، اور جو پبلسٹی ایلیمنٹ دور درشن نے دیا، مجھے لگتا ہے وہ کسی بھی چینل نے نہیں دیا۔